अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मोदी के खिलाफ फौजी बगावत हो चुकी है। मोदी का बोरिया बिस्तर अब समझ लें कि गोल होने जा रहा है। वो मोदी जो बड़के मार रहा था कि पाकिस्तान में घुस के मारा, ऑपरेशन सिंदूर किया, तिरंगा यात्रा हो गई, मुल्क के कोने कोने में जाके अपनी कामयाबियां बताएंगे, उसी मोदी के सबसे बड़े जर्नैल ने आलमी मीडिया पर बैठकर मोदी की पीठ में छुरा घोंपा है। वैसे छुरा छोटा लफ्ज़ है, मोदी का बेड़ा गर्क कर दिया है। यानी मोदी की हुकूमत का बचना अब तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। इस वक्त बिना वक्त ज़ाय किए आपको बताता हूँ दुनिया के बड़े अखबारों के अंदर, दुनिया के बड़े इंटरनेशनल मीडिया पर क्या चल रहा है। इंडिया कन्फर्म्स इट लास्ट फाइटर जेट्स इन रिसेंट पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट। यानी इंडिया ने ऑफिशियली ये तस्लीम किया है कि पाकिस्तान के साथ जो उनकी जंग हुई उसमें उनके जंगी तैयारे तबाह हुए हैं। सुब्रमण्यम स्वामी ने तो कल ही कह दिया था कि 5 कम से कम हमारे तैयारे गिरे हैं, और इससे पहले भी भारत के अंदर आवाज़ लोग उठा रहे थे, लेकिन उनको गिरफ्तार कर लिया जाता था। और उसके बाद मोदी कभी गुजरात पहुंचा हुआ, कभी किसी जगह पहुंचा, कभी अहमदाबाद, ऑपरेशन सिंदूर, भारतीय औरतों का हमने सिंदूर बचा लिया, हमने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली, हमने घुस के मारा, हमने परखचे उड़ा दिए, हमने पाकिस्तान की बोलती बंद कर दी, हमने पाकिस्तान में आतंकियों को मार दिया, हमने पाकिस्तान को बता दिया कि भारत की इज्जत क्या है, भारत की गैरत क्या है, हमने पाकिस्तान के तोते उड़ा दिए, पाकिस्तान की जुर्रत नहीं होगी, हिम्मत नहीं होगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। यानी बढ़के ही बढ़के हुआ क्या है। भारत के जो सबसे बड़े जर्नैल हैं मौजूदा भारत के अंदर, चाहे फिजाइया हो, चाहे नेवी हो, चाहे आर्मी हो, जो सबसे बड़े जर्नैल हैं यानी जो सीडीएस हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ तमाम फोर्सेस के, वो हैं जनरल अनिल चौहान। जनरल अनिल चौहान की जानिब से ब्लूमबर्ग, अब दुनिया का बहुत बड़ा नेटवर्क है ब्लूमबर्ग टीवी को उन्होंने इंटरव्यू दिया। एंकर ने पूछा कि इस जंग के अंदर बेशुमार दावे हुए हैं, दुनिया भर का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि कोई भारतीय तैयारे भी गिरे हैं। अब अनिल चौहान ने यह नहीं कहा कि नहीं गिरे, वो ये भी कह सकते थे कि नहीं, दुनिया में झूठ चल रहा है, प्रोपोगंडा हो रहा है, या पाकिस्तान का प्रोपोगंडा है। वो मोदी को बचा सकते थे, मोदी को रेस्क्यू कर सकते थे। आधे भारत को तो पहले ही पता है कि हमारा कितना नुकसान हुआ है, ठीक है, वो बचा सकते थे। ऑफिशियली आप ना मानते, कौन सी कयामत आ जानी थी। अगरचे दुनिया का दबाव है, फ्रांस ने भी अपनी टीम भेजी कि जरा चेक करके आए कितने राफेल खड़े हैं, कितने तबाह हुए हैं, लेकिन मोदी जंग हार के बढ़के मार रहा था। अफसोस का मकाम यह है कि जीत कर आप फील्ड मार्शल बने, उससे फायदा उठाएं, जो भी करें। आप जंग हार के फिर बढ़के मारें कि जीत गए, पाकिस्तान को सबक सिखा दिया, घुस के मारा, तुन के रख दिया, परखचे उड़ा दिए। भारतीय फौज को भी गुस्सा आ रहा होगा कि ये कैसी सौगात है, ये कैसा जोकर है, इसने तो हमारा सर शर्म से झुका दिया, ऊपर से ये बेशरम इंसान जश्न मना रहा है। तो अनिल चौहान ने कह दिया कि तैयारे हमारे गिरे हैं, लेकिन हमारे लिए जरूरी ये नहीं कि हमारे तैयारे गिरे हैं, हमारे लिए जरूरी ये है कि हमारे तैयारे गिर क्यों गए हैं, रूट कॉज क्या थी, वजह क्या थी, हमारे तैयारे गिरे क्यों, टेक्निकल मसला क्या था। वो कहते हैं बड़ी बात यह है कि हमने उस वजह को तलाश कर लिया है कि किस वजह से, कौन सी ऐसी हमसे गलती हुई जिस वजह से हमारे तैयारे गिरे हैं। कहते हैं ये जरूरी नहीं है तैयारे गिरे हैं किस वजह से। ओ भाई, वजह क्या होनी है, मिसाइल वजह है, क्या वजह होनी है, मिसाइल लगे तैयारे गिर गए। मिसाइल ताकतवर थे, पाकिस्तान की टेक्निक अच्छी थी, आपके रेडार सिस्टम जैम हो गए और PL-15 को आपके रेडार ने डिटेक्ट नहीं किया। जब इन्हें पता चला उस वक्त 50 मीटर से 30 मीटर की दूरी रह गई थी, उस वक्त तो आप जहाज को मूव नहीं कर सकते थे। अभी तो पाकिस्तान ने कहा कि हमारे निशाने पर 12 से 13 उस वक्त जहाज थे, हमने 6-7 गिराए के बस इतने काफ़ी हैं। इनकी तो सारी फिजाइया का सफाया हो जाना था। अब इन्होंने तस्लीम कर लिया, पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त वही चल रहा है, पाकिस्तान क्या, इंडिया क्या। अब आप कहेंगे कि इससे मोदी की हुकूमत का क्या लेना देना। मोदी की हुकूमत नैरेटिव ये बना रही है कि हम जीत गए हैं, पाकिस्तान हार गया है, और भारत के अंदर गुस्सा है कि ऐसा शख्स जिसने हमारी गर्दन झुका दी, उसको हमारा वजीर आजम, हमारा नुमाइंदा नहीं होना चाहिए। अब जब अनिल चौहान ने मान लिया है तो इसका मतलब यह है कि मोदी का बेड़ा गर्क हो गया। मोदी का नैरेटिव क्या है, बयानिया क्या है, कुछ भी नहीं। और इस नैरेटिव को बचाने के लिए, ये दोबारा भारतीयों के दिलों में हिमायत बहाल करने के लिए आज भारत के अंदर जंगी मशकें शुरू हो गई हैं। या तो अब मोदी की हुकूमत जाएगी, मोदी अब आप कह लें हिस्ट्री है। अगर मोदी ने किसी तरीके से अपने आप को बचाना है तो फिर वो दोबारा पाकिस्तान पर अटैक करेगा।
اور ایک ایسا انہیں بیانیہ بنانا پڑے گا کہ اب کی بار ہم نے اگلے پچھلے سارے حساب برابر کر دیے ہیں۔ پھر ایک اچھی خبر اس ساری صورتحال میں ہے، ارشد ندیم نے ایک دفعہ پھر سے گولڈ میڈل جیت لیا ہے اور وہ ایشین چیمپئن بن گئے ہیں۔ پاکستان کے اندر چائنا کے اندر چیمپئن شپ ہو رہی ہے، اس کے اندر انہوں نے سب سے لمبا تھرو پھینک کر چیمپئن شپ جیتی ہے، گولڈ میڈل انہوں نے جیت لیا ہے۔ پھر آج کیا تماشا ہوا، قاضی فائز کا مکروہ کردار، گھٹیا کردار قوم کے سامنے آیا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ۔ آج ARY کے رپورٹر ہیں نعیم اشرف بٹ، انہوں نے انٹرویو کیا، رانا ثناءاللہ نے کچھ انکشافات کیے، کچھ دعوے کیے، کچھ شرمناک حرکتیں کی ڈاکٹر قدیر کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کا 2 یا 3 سال تک باہر آنا نظر نہیں آ رہا، وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ کچھ کیسز میں سزا ہو چکی ہے، کچھ میں سزا ہو جائے گی۔ خان صاحب میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ اپنے مخالف کو اپنی مخالفت میں تگڑا کر دیتے ہیں، جیسے کہ قاضی فائز عیسیٰ۔ قاضی فائز صاحب کو انہوں نے اس انتہا تک پہنچا دیا کہ پھر جو قاضی سے ہو سکتا تھا انہوں نے کیا۔ کہتے ہیں کہ خان کسی کو اتنا تنگ کر دیتا ہے، اتنا تن کے رکھ دیتا ہے کہ اگلا پھر آخری حد تک چلا جاتا ہے، جیسے کہ قاضی فائز عیسیٰ۔ اب پاکستان کے اندر کچھ ڈاؤٹ کہہ رہے تھے کہ قاضی جیسا جج آیا ہی نہیں آئین اور قانون کے مطابق، تو آج رانا ثناءاللہ نے کہہ دیا کہ قاضی جو کچھ کر رہا تھا وہ کوئی آئین نہیں تھا، کوئی قانون نہیں تھا، وہ تو عمران خان کے ساتھ سکور سیٹل کر رہا تھا، وہ عدالت کے اندر بیٹھ کے غنڈہ گردی کرتا تھا، بے شرمی 2 نمبری کی حد کر رہا تھا، وہ تو کوئی فیصلہ نہیں کر رہا تھا، وہ کسی آئین اور قانون کے پیچھے تو نہیں تھا، وہ تو عمران خان سے بدلے لے رہا تھا، عمران خان کے ساتھ سکور سیٹل کر رہا تھا، عمران خان کو سزا دے رہا تھا۔ وہ جو بلے والا فیصلہ یہ ڈسکس ہونا چاہیے، یہ جو سماعت مخصوص نشستوں والی چل رہی ہے، رانا ثناءاللہ نے اعتراف کر لیا کہ قاضی نے 2 نمبری سے کام لیا، دلالی کی، گھٹیا ہونے کا ثبوت دیا۔ آپ جج ہیں، آپ چیف جسٹس ہیں، آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے، چھوڑ دیں باقی لوگوں کو۔ اتنا بڑا عہدہ اللہ نے آپ کو انصاف کرنے کے لیے دیا اور آپ اتنی بے شرمی پہ چلے جائیں، آپ ذاتی بغض کے اندر اتنے اندھے ہو جائیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ رانا ثناءاللہ کی گفتگو کا مطلب یہ ہے کہ خان کا قصور یہ ہے، قصور کوئی نہیں ہے، کوئی کیس نہیں ہے، اصل میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے نفرت عمران میں ہو رہا ہے، بغض عمران کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ پھر کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ کے خلاف جہاں تک عمران خان پہنچے اس کے بعد گنجائش تھوڑی رہ جاتی ہے، یعنی انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف عمران خان کے بیانات ہیں اس کے بعد پھر رہائی کی گنجائش نہیں رہ جاتی، اس کے بعد پھر سختیاں ہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے آئین اور قانون کچھ نہیں ہے، حکومت نے تسلیم کر لیا ہے کہ عمران خان کی کوئی غلطی یا جرم نہیں ہے، یہ تو نفرت اور بغض ہے، یہ تو غنڈہ گردی ہے جو کچھ ہو رہا ہے۔ آگے جا کے تو رانا ثناءاللہ نے تو حد کر دی، رانا ثناءاللہ نے ایٹمی سائنسدان پاکستان کے ہیرو عبدالقدیر خان کو ہیرو ماننے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ عبدالقدیر خان کو میں ہیرو نہیں کہا جا سکتا، کبھی بھی وہ پاکستان کا ہیرو نہیں ہے، ہیرو وہ ہے جس نے ایٹمی دھماکے کر کے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا اور اس کا آغاز بھٹو نے کیا۔ AQ خان کو بطور سیاستدان جتنا کریڈٹ دیا جائے دیا جا سکتا ہے، لیکن وہ لیڈر نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں جی لیڈر نواز شریف ہے، نواز شریف نے ایٹم بم تو 15 سال پہلے بنا لیا تھا، اصل کام تھا دھماکے کرنا، ظاہر ہے کوئی چیز بنی ہوئی تھی تو دھماکے کرنے تھے نا۔ یہ دھماکہ فلپائن کیوں نہیں کرتا، ازبکستان کیوں نہیں کرتا، دبئی کیوں نہیں کرتا، سعودی عرب کیوں نہیں کرتا، بن سلمان کیوں نہیں کرتا، وہ کیوں نہیں ہیرو بنتا، طیب اردگان کیوں نہیں کرتا، کسی نے بنائی ہے اتنی بڑی چیز؟ تو کہتے ہیں کہ عبدالقدیر خان کو ہیرو نہیں کہا جا سکتا، ہاں وہ سیاستدان ہے، انہوں نے اپنی ڈیوٹی کی، اصل ہیرو ہے نواز شریف جس نے دھماکوں والا بٹن دبایا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر ہیرو نہیں ہے، نواز شریف ہیرو ہے جو بار بار پاکستان سے بھاگا، وہ نواز شریف ہیرو ہے جس کی پاناما کے اندر دھوتیاں اتری، نواز شریف ہیرو ہے جس کو کینیڈا کی یونیورسٹی کے اندر دنیا کا سب سے بڑا چور کے طور پہ پڑھایا جاتا ہے، وہ نواز شریف ہیرو ہے جس کو ڈاکٹر یاسمین راشد نے جیل سے شکست دی اور رات کے 3 بجے پریزائڈنگ افسر تبدیل کیا گیا، اس لیے نواز شریف ہیرو ہے۔ ملک کے اندر لا قانونیت کی ہر چیز کی تباہی ہو گئی، نواز شریف منہ سے نہیں بولا، گھر میں چھپ کے بیٹھا ہوا ہے، اس لیے وہ ہیرو ہے۔ ڈاکٹر قدیر ہیرو نہیں ہے، ابھی کل کی بات ہے، انڈیا نے میزائل مارے، انہوں نے ڈرون مارے، پورا دن مارتے رہے، منہ سے ایک لفظ نہیں نکلا نواز شریف کے، اس لیے وہ ہیرو ہے۔ اور جس نے اتنا بڑا قوم پر احسان کر دیا، ڈاکٹر قدیر، جس کو غدار کہا گیا، جس سے پریس کانفرنسز کروائی گئیں، وہ ہیرو نہیں ہے۔ تو یہ اس ملک کا حال ہے، یعنی اس ملک کے اندر چور ڈاکو 2 نمبر لوگ ہیرو ہیں، اور ملک کی خدمت کرنے والا جو قبر میں چلا گیا اس ریگریٹ کے ساتھ کہ مجھے پچھتاوا ہے کہ میں نے اس قوم کے لیے کام کیا، وہ اس قوم کا ہیرو نہیں ہے، اور نواز شریف ہیرو ہے۔ بہرحال توشہ خانہ 2 کی آج اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی ہے،
شاہ رخ ارجمند کی جانب سے سماعت کی گئی ہے۔ آج عمران خان کے بیانات، عمران خان کا پیغام، جو اڈیالہ جیل سے خبریں آئیں گی وہ بڑی اہم ہوں گی، جس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔